بائبل کسی شخص سے بالاتر انسانی تاریخ کی سب سے زیادہ اثر انگیز کتاب ہے آج بہت سے لوگ اسے ناقابل اعتبار توہم پرستانہ سمجھ کر رد کر دیتے ہیں اور اسے پوری طرح سنجیدہ نہیں لیتے پھر بھی اگر یہ کتاب واقعہ اپنے دعویٰ کے مطابق خدا کا کلام ہے تو زمین پر کوئی ایسی کتاب نہیں ہے جسے اب زیادہ سنجیدگی سے لے ٹامروز ورڈ کے اس ایپی سوڈ میں میرے ساتھ شامل ہوں تاکہ ہم بابل کے متعلق پانچ افسانوں کو غلط ثابت کر سکیں ٹامروز ورڈ میں خوش آمدید جہاں ہم بائبل کے صفحات کے ذریعے آپ کی دنیا کو سمجھنے میں مدد کرتے ہیں آج اب اور میں خدا کے کلام مقدس بائبل کے بارے میں پانچ افسانوں کو غلط ثابت کرنے جا رہے ہیں اور یہ ظاہر کرنے جا رہے ہیں کہ وہ کس طرح محض من گھڑت خیالات ہیں جو ان لوگوں نے گھڑ لیے ہیں جو دنیا اور ان کی زندگیوں کے بارے میں خدا کے فرمان سے بیزار ہے بائبل کے بارے میں پہلی بات یہ کہی جاتی ہے کہ بائبل تاریخی طور پر ناقابل اعتبار ہے بہت سے لوگ دعویٰ کرتے ہیں کہ بائبل افسانوں اور من گھڑت کہانیوں سے بھری ہوئی ہے لیکن حقیقت سے بڑھ کر کچھ نہیں ہو سکتا بار بار جب مورخین بائبل پر اختلاف کرتے ہیں لڑائی بائبل کے حق میں جاتی ہے مثال کے طور پر بہت سے شکی مورخین کا خیال تھا کہ حتی اہد نامہ قدیم کی کہانیوں کی ایک خیالی سلطنت تھی جب تک کہ انہوں نے سلطنت کو بلکل اسی طرح دریافت نہ کر لیا جیسا کہ بائبل میں بیان کیا گیا ہے انیسویں صدی میں پتو لوگوں کا پورا دار الحکومت دریافت ہوا ان کے شاہی زخیرہ کے ساتھ ان کی وسی سلطنت سے متعلق ہزاروں قدیم ریکارڈ موجود تھے ناقدین نے بائبل کا مذاق اڑایا یہاں تک کہ ان کی تمام کھدائی میں حقیقی تاریخ نے ان کا مذاق اڑایا اور بائبل کی تصدیق کی یہ پیٹرن ہے شک کرنے والے بائبل پر شک کرتے ہیں اور غلط ثابت ہوتے ہیں ہمارے پاس ان گنت طریقوں کی فہرست بنانے کے لیے کافی وقت نہیں ہے جن میں آثار قدیمہ نے بائبل کو قابل اعتماد دکھایا ہے لیکن آئیے چند ایک کو دیکھتے ہیں بائبل میں بڑے لوگوں کے آثار قدیمہ کے ثبوت ملتے رہتے ہیں عہد نامہ قدیم کے عداد و شمار جیسے بادشاہ حزقہ بادشاہ احس اور بدنام زمانہ ملکہ ایزبل نیز نئے عہد نامے میں عداد و شمار جیسے پنتاس پلاتوس اور سردار کا سب سبھی مختلف نمونوں اے قدیم ریکارڈ سے ثابت ہوتے ہیں کچھ عرصے تک بائبل کے کنگ ڈیوڈ کو انگلینڈ کے بادشاہ آرتھر کی طرح ایک افسانہ سمجھا جاتا تھا یہاں تک کہ کھدائی کے دوران قدیم شہر ڈین میں ایک آرومی پتھر کا نوشتہ دریافت ہوا جس میں کنگ ڈیوڈ کا حوالہ دیا گیا تھا میری پسندیدہ دریافتوں میں سے ایک مشہور شخص کی نہیں ہے دو ہزار میں پیانا سے آرکیالوجی کا ایک پروفیسر قدیم بابل سے پچیس صدی پرانے مٹی کے ایک چھوٹے سے ٹکڑے کی جانچ کر رہا تھا جو بنیادی طور پر سورج کی عبادت کے مندر کو دی گئی ادائیگی کی رسید تھی قدیم بحریر میں اس کا نام نبو سرسوخم تھا جو خواجہ سراؤ کا ایک سردار تھا ٹھیک ہے کون پروا کرتا ہے ٹھیک ہے اسی فرد کا تذکرہ بائبل کی کتاب میں اسی مقام پر کیا گیا ہے اور اس کے بارے میں سوچو یہ کوئی بڑا شخص نہیں ہے اگر بائبل افسانوں سے بھری ہوئی تھی تو مشہور لوگوں کے نام درست ہونے کی وضاحت کرنا آسان ہو سکتا ہے لیکن غیر مشہور لوگوں کے ناموں کا بھی درست ہونا قابل ذکر ہوگا جب تاریخ کی بات آتی ہے تو بائبل کے خلاف شرط لگانا کبھی بھی مندی نہیں ہے بائبل کا مذاق اڑانے والوں کا آخر کار حقائق مذاق اڑاتے ہیں تو آئیے دوسرے افسانے کی طرف آتے ہیں یہ افسانہ دعویٰ کرتا ہے کہ صدیوں کے دوران بائبل کے متن کو ڈرامائی طور پر تبدیل کیا گیا ہے مجھے ان لوگوں سے کچھ ہمدردی ہے جو بغیر تحقیق کیے اس پر یقین رکھتے ہیں آخرکار بائبل کتابوں کا ایک مجموعہ ہے جن میں سے سب سے حالیہ تقریباً دو ہزار سال پہلے لکھی گئی تھی اور سب سے قدیم اس سے ہزاروں سال پہلے لکھی گئی تھی یہ دیکھتے ہوئے کہ کوئی ڈیجیٹل ہارڈ ڈرائیوز یا فوٹو کا پیر نہیں تھے بائبل کے الفاظ کو ایک دستاویز سے دوسری دستاویز میں صدیوں کے دوران احتیاط سے ہاتھ سے کاپی کرنا پڑتا تھا یہ کیسے ممکن ہوا کہ متن کو ایمانداری کے ساتھ محفوظ کیا گیا پھر بھی شواہد پر غیر جانبدارانہ نظر ڈالنے سے پتا چلتا ہے کہ بالکل ایسا ہی ہوا مثال کے طور پر چالیس کی دہائی کے آخر اور پچاس کی دہائی کے اوائل میں بہرہ مردار کے مشہور تومار کی دریافت سے پہلے سا کی کتاب کی سب سے پرانی کاپی جو کہ اب تک موجود تھی وہ ایک ہزار عیسوی کی تھی بہرہ مردار کے توماروں میں سا کے مدن پر مشتمل تومار اور سا کی کتاب کی ایک مکمل کاپی ملی ہے جو کہ مزید ایک ہزار سال پرانی ایسو کے آنے سے ایک صدی پہلے کی ہے اور ان ہزار سے زیادہ سالوں میں درستگی اور منتقلی کا درجہ قابل ذکر تھا تین اور آیت دو میں پولوس رسول کہتا ہے کہ خدا نے عہد نامہ قدیم کی منتقلی یہودیوں کے سپرد کی تھی اور مطم کو احتیاط سے نقل کرنے کی ان کی روایات نے ہماری اچھی طرح خدمت کی ہر کتاب میں الفاظ کی گنتی ہر کتاب میں ہر حرف کی موجودگی اور دیگر تفصیلات ظاہر کرتی ہیں کہ احتیاط اور لگن کے ساتھ الفاظ کی پارچ منٹ سے پارچ منٹ تک درستگی کو یقینی بنانے کے لیے ترتیب دی جانے والی روایات خدا کے کلام کے کشان کے مطابق تھی oh. نئے عہد نامہ کے بارے میں کیا خیال ہے ثبوت واضح ہے کہ اس میں بھی صدیوں سے منتقل ہونے والا ایک وفادار ریکارڈ موجود ہے جیسے ری لینڈ لائبریری پیپر ٹکڑوں میں بھی یوہنا کی انجیل کا ایک ٹکڑا ملا ہے اور اس انجیل کی اصل تحریر کے پچاس سال کے اندر کی تاریخ بھی اس بات کی تصدیق کرتی ہے کہ متن کتنی اچھی طرح سے منتقل ہوا ہے نئے عہد نامے کے حق میں ثبوت کسی بھی دوسری قدیم دستاویز کے مقابلے میں زیادہ ہے اور یہ حقیقت واضح ہے کہ اتنی زیادہ کاپیوں کے باوجود اصل پیغام واضح طور پر برقرار ہے یہاں تک کہ بائبل کے مخالف بھی اس حقیقت کو تسلیم کرتے ہیں جیسا کہ مشہور بائبل سکالر، نقاد الفارمن تسلیم کرتا ہے یقین کریں کہ ہمارے نئے عہد نامے کے مسودات میں پائی جانے والی تمام لاکھوں متنی تبدیلیوں میں سے زیادہ تر مکمل طور پر غیر اہم غیر مادی اور کوئی حقیقی اہمیت نہیں رکھتی اور صرف یہ ظاہر کرتی ہیں کہ کاتب ہماری نسبت اس سے بہتر کوئی ہجے اتوجہ توجہ مرکوز نہیں کر سکتے تھے مسودات کی بڑی تعداد اس بات کی وضاحت کرتی ہے کہ دو ہزار سالوں میں ڈرامائی طور پر تبدیل ہونے کے بجائے نئے عہد نامہ کا اصل پیغام اور یسوع مسیح کی تعلیمات وقت کے ساتھ بغیر کسی نقصان کے آسانی سے دیکھی جا سکتی ہے ہمیں کم از کم یہ حیرت انگیز نہیں لگنا چاہیے جیسا کہ یسو نے خود اپنی مشہور زیتون کی پیشنگوئی گوئی میں اعلان کیا آسمان اور زمین ختم ہو جائیں گے لیکن میرے الفاظ ہر گز ختم نہیں ہوں گے تو نہیں بائبل کے متن کو صدیوں کے دوران ڈرامائی طور پر تبدیل نہیں کیا گیا ہے اصل میں اسے مجزانہ طور پر محفوظ کیا گیا ہے افسانہ نمبر تین یہ ہے کہ بائبل کو رومن کیتھولک چرچ نے مربوط کیا تھا یہ دعوی اکثر ایسے افراد کی طرف سے کیا جاتا ہے جو یہ کہنا چاہتے ہیں کہ رومن کیتھولک چرچ نے مخالف نظریات اور ناپسندیدہ عقیدوں کو کچلنے کے سیاسی محرکات کو سامنے رکھ کر فیصلہ کیا کہ کون سی کتابیں بائبل کا حصہ ہوں گی اس کے باوجود یہ دعویٰ بے بنیاد خیال ہے سب سے پہلے یہ واضح ہے کہ اس سے بہت پہلے کہ کوئی رومن کیتھولک کاؤنسل ان کو سرکاری بنانے کا دعویٰ کرتی بائبل کی چھیاسٹھ کتابوں کو صحیفے کے طور پر تسلیم کیا جا چکا تھا پہلی صدی کے یہودی مورخ جوفس نے عہد نامہ قدیم اور اپنے زمانے کے یہودیوں اور یسوع کے زمانے کے یہودیوں کے بارے میں لکھا ہے کیونکہ ہمارے درمیان ایسی ہے شمار کتابیں نہیں ہیں جو ایک دوسرے سے متفق اور متضاد ہوں جیسا کہ یونانیوں کے پاس ہیں لیکن صرف بائیس کتابیں ہیں جن میں تمام گزرے ہوئے وقتوں کے ریکارڈ موجود ہیں جن کے بارے میں یہ مانا جاتا ہے کہ وہ الہامی ہے ان بائیس کتابوں میں سے کچھ کو بعد میں متعدد حصوں میں تقسیم کیا گیا جیسے پہلا اور دوسرا تواریخ، ازرا اور نحما اور بارہ چھوٹے نبی وہ موجودہ پرانے عہد نامہ کی انتالیس کتابیں بنتی ہیں جہاں تک عہد نامہ جدید کی ستائیس کتابوں کا تعلق ہے یہ سب پہلی صدی کے رسولوں اور شاگردوں کی طرف سے لکھی گئی ہیں اور مکاشفہ کی کتاب کے ساتھ اختتام پذیر ہوتی ہیں ان کی صداقت کی گواہی قدیم ہے بعد میں مختلف مسیحی کونسلیں صرف ان کتابوں کو ہی تسلیم کرتی تھیں جو پہلے سے تسلیم شدہ تھیں اور ان کی تردید نہیں کی جا سکتی تھی در حقیقت جیسا کہ میرے پادری جان اوگون کہتے تھے رومن کیتھولک چرچ کے نئے عہد نامہ کے کینن پر فیصلہ نہ کرنے کا ایک بہترین ثبوت یہ ہے کہ وہ کبھی بھی اتنی کتابوں کی منظوری نہ دیتے جو براہ راست ان کی تعلیمات سے متصادم ہو اور بائبل میں ثبوت موجود ہے کہ نئے عہد نامہ کے مصنفین جانتے تھے کہ وہ خدا کے کلام کو اکٹھا کر رہے ہیں مثال کے طور پر پترس رسول پولس کے خطوط کا حوالہ صحیفہ کے طور پر دیتا ہے اور دوسرا پترس پہلا باب پندرہویں آیت میں اپنے قارئین سے کہتا ہے اس کے علاوہ میں اس بات کو یقینی بنانے کے لیے محتاط رہوں گا کہ میرے مرنے کے بعد آپ کو ہمیشہ ان چیزوں کی یاد دہانی ہو بائبل کی تاریخ کا بغور جائزہ لینے سے اس کے اپنے اندرونی شواہد سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ اس کی کتابیں کسی بھی رومن کیتھولک کاؤنسل کے کسی چیز کے بارے میں کسی بھی اجلاس بلانے سے بہت پہلے تیپا گئی تھی اگلا افسانہ خاص طور پر مقبول ہے اس افسانے کا دعویٰ ہے کہ بائبل نسل پرست اور بدسلوکی پر مبنی ہے ایک بار پھر اس طرح کے دعووں کا حقیقت سے کوئی تعلق نہیں ہے ان معاملات پر بائبل کافی حد تک واضح ہے کلسیوں تیسرا باب آیت گیارہ پر غور کریں۔ وہاں اب بائبل کی تعلیم کو دن کی طرح صاف دیکھتے ہیں وہاں نہ یونانی رہا نہ یہودی نہ ختنہ نہ نا نامختونی، نہ نا وحشی نہ سکوتی نہ غلام نہ آزاد صرف مسیح سب کچھ اور سب میں ہے پہلی صدی میں بہت سے لوگوں کے لیے یہ خیال مکرو تھا کہ یہودی اور یونانی خدا کی نظر میں برابر ہو سکتے ہیں پھر بھی بائبل کے الفاظ واضح ہیں جس نجات کو یہ بیان کرتی ہے وہ نسل قبیلے قومیت یا نسل سے قط نظر سب کے لیے کھلی ہے در حقیقت جس سال ولیم فورس نے غلاموں کی تجارت کے خاتمے پر اپنا مشہور خط شائع کیا جس نے مغرب میں اس خوفناک رواج کو ختم کرنے میں بہت اہم کردار ادا کیا اس نے اپنی بات کی حمایت میں کولسیوں میں اس آیت کے ساتھ ساتھ امال انجیل اور دیگر مقامات سے حوالہ جات پیش کی نسل پرستی سے قط نظر بائبل ہر انسان کی الہی صلاحیت کی واحد یقینی گواہی فراہم کرتی ہے جہاں تک اس خیال کا تعلق ہے کہ بائبل کسی نہ کسی طرح عورت مخالف ہے تو اس جھوٹ کو بہت لمبے عرصہ سے بولا جاتا رہا کلسیوں میں موجود حوالہ کی طرح پولس رسول باب تین اٹھائیسمی آیت میں لکھتا ہے نہ کوئی یہودی رہا نہ یونانی نہ غلام نہ آزاد نہ مرد نہ عورت کیونکہ تم سب مسیوں میں ایک ہو خدا کی نظر میں مرد اور عورتیں اس کی بادشاہی میں اس کے بچے بننے کی یکساں صلاحیت رکھتے ہیں در حقیقت پترس رسول لکھتے ہیں کہ شوہر اور بیوی زندگی کے فضل کے ایک ساتھ وارث ہیں تو بائبل کے جنس پرست ہونے کے بارے میں ایسے جھوٹ کہاں سے آتے ہیں کچھ تو پرانے عہد نامہ میں خدا کے قوانین اور فیصلوں کے بارے غلط فہمی پر مبنی ہے الزام لگانے والے جو بائبل کو بدنام کرنا چاہتے ہیں وہ یہ تسلیم کرنے میں ناکام رہتے ہیں کہ کس طرح خدا کے قوانین نے خواتین کو نقصان اور بدسلوکی سے بچایا مردوں سے مطالبہ کیا کہ وہ ان کے ساتھ قدیم ثقافتوں کی طرح اپنی جائیداد کی طرح نہیں بلکہ عزت کے ساتھ پیش آئیں اور تسلیم کیا کہ عورت کو مردوں کی طرح خدا کی صورت پر بنایا گیا ہے خدا کی جانب سے محض مردوں سے خدمت کروانے کی کہانیوں کی بجائے عہد نامہ قدیم میں ان بہادر عورتوں کی کہانیاں بھی درج کی گئی ہیں جنہیں خدا نے اپنی خدمت کے لیے استعمال کیا جیسے سارا دیبورا, روت اور ایستر. یہ سچ ہے کہ بائبل سکھاتی ہے کہ مرد اور عورت کے مختلف لیکن تکمیلی کردار ہوتے ہیں جیسے کہ روایتی خاندان میں اور یہ سچ ہے کہ بہت سے جدید حقوق نسواں اسکالرز نے شادی اور خاندانی زندگی کو محض اطمینان اور خوشی سے دور کرنے والے ذریعہ کے طور پر دکھایا لیکن کیا یہ سچ ہے تحقیق کے مطابق نہیں جیسا کہ نیوز ویک کے ایک مضمون میں بریڈ ویلکوکس اور ایلیس ایلیچ کے جو کہ بلترتیب ترتیب ورجینیا یونیورسٹی میں سماجیات کے پروفیسر ہیں اور فیملی سٹڈیز کے ایڈیٹر ہیں کے مضمون میں رپورٹ کیا گیا ہے شادی شدہ مائے مالی طور پر زیادہ خوشحال ہوتی ہیں اور ان کے مکمل طور پر مطمئن ہونے کا امکان بے اولادہ اکیلی خواتین کے مقابلہ میں زیادہ ہوتا ہے اکیلی خواتین میں تنہائی کے احساس کا امکان شادی شدہ اور اولاد والی خواتین کی نسبت تقریباً مصنفین نے نتیجہ اخذ کیا لہذا اگر آپ ایک خوش خوشحال عورت بننا چاہتے ہیں تو ہمارے حکمران طبقے کی طرف سے اعلان کردامی فرسٹ انجیل کو نہ سنیں جو آپ کو شادی میں تاخیر کرنے ایسے یکسر نظر انداز کر دینے کی ترغیب دیتی ہے اس کے بجائے شادی اور بچوں جیسی برکت کے حصول کے لیے اپنا ذہن تیار رکھیں اور ایک بھرپور اور بامانی زندگی کے کلیدی حصے کے طور پر خاندانی زندگی کو اپنانے کے مواقع تلاش کریں اسی میں آج کی خواتین کے لیے زیادہ خوشحال اور خوشگوار مستقبل کا بہتر راستہ ہے بائبل کے صفحات میں خواتین کے لیے تجویز کردہ روایتی خاندان بنسبت خاندان مخالف ماحول جو ہماری ثقافت کے ذریعے دیا گیا ہے خواتین کو زیادہ خوش زیادہ مطمئن اور مالی طور پر زیادہ محفوظ بنانے کا رجحان رکھتا ہے لہذا اگر آپ بدسلوکی، عورت مخالف رویہ چاہتے ہیں تو آپ ہالی ووڈ اجدید یونیورسٹیوں میں یہ تلاش پر غور کر سکتے ہیں لیکن آپ کو بائبل میں نہیں ملے گا اب تک ہم بائبل کے بارے میں چار افسانوں کو دیکھ چکے ہیں اور ان کو رد کر چکے ہیں بائبل تاریخی طور پر غلط ہے اس کے بجائے ہم نے دکھایا ہے کہ یہ انتہائی قابل اعتماد ہے صدیوں کے دوران بائبل کو یکسر تبدیل کیا گیا ہے اس کے بجائے ہم نے دکھایا ہے کہ اسے حیرت انگیز طور پر اچھی طرح سے محفوظ کیا گیا ہے بائبل رومن کیتھولک چرچ کی طرف سے جمع کیا گیا تھا اس کے بجائے ہم نے یہ ظاہر کیا ہے کہ کینن بہت پہلے قائم کیا گیا تھا اور بائبل نسل پرستی اور بدسلوکی پر مبنی ہے اس کے بجائے ہم نے دکھایا ہے کہ خدا تمام نسلوں کی عزت کرتا ہے اور خدا کے قوانین جو بائبل میں ہیں خواتین کی حفاظت اور عزت کرتے ہیں در حقیقت جیسا کہ ہم نے اس اخری افسانے پر بحث کی ہم نے ایک اہم عنصر کا ذکر کیا جو حتمی افسانہ سے متعلق ہے جسے ہم آج غلط ثابت کریں گے جی ہاں بہت سے لوگ بائبل کا مزاق اڑانا پسند کرتے ہیں یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ یہ کانسی کے دور کے بکریوں کے چرواہوں کی طرف سے لکھی گئی ایک تحریر کے علاوہ کچھ نہیں ہے جو جاہلانہ فرسودہ خیالات سے بھری ہوئی ہے جو کہ ہماری جدید دنیا میں لاگو نہیں ہوتے لیکن ہم پہلے ہی ایک مثال دیکھ چکے ہیں جس میں بائبل ہماری جدید دنیا سے آگے ہے یہ خاندان کے ڈھانچے کے بارے میں رہنمائی ہے اور عورت کی خوشی اور تکمیل کا راستہ ہے اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا ہے کہ ہمارا معاشرہ انسانیت پر نئی انسانی اقدار کو پروان چرینے کی کتنی ہی کوشش کرتا ہے ہمارے دلوں کی گہری خواہشیں اب بھی ہمارے خالق کے ڈیزائن کے مطابق یہ کوئی اتفاقی بات نہیں ہے کہ وہ خواتین جو اپنی زندگیوں کو خدا کے قوانین اور یسوع مسیح اور اس کے شاگردوں کی تعلیمات میں ظاہر کردہ زندگی کے نمونوں کے مطابق بنانا چاہتی ہیں عام طور پر سب سے زیادہ خوش ہوتی ہیں کیونکہ بائبل انسانیت کے ڈیزائنر اور خالق سے ملی ہے وہ جانتا ہے کہ ہم کس طرح عمل کرتے ہیں ہمارے دماغ اور ہمارے دل کیسے کام کرتے ہیں اور ہمیں ایک دوسرے کے ساتھ بات چیت کرنے کے لیے کیسے ڈیزائن کیا گیا ہے ہمارے ارد گرد جدید رشتوں ٹوٹے ہوئے خاندانوں اداسی اور افسردگی کے بڑھتے ہوئے وبائی امراض اور معاشرتی تناؤ کا ذکر مقدس کلام میں کیا گیا ہے بائبل کے صفحات میں اب کو قادر مطلب سب جاننے والے خالق کی طرف سے الہامی ہدایات ملتی ہیں کہ کس طرح ایک اچھی خوشگوار اس دیواجی زندگی کی تعمیر کی جائے بچوں کی اچھی پرورش کیسے کی جائے اور ان کے مستقبل کی بنیاد کیسے رکھی جائے اپنے ساتھی کارکنوں باس اور ملازمین سے کیسا تعلق رکھا جائے کیسے پر امید پرام اور مشکل وقت میں بھی شکر گزار رہا جائے ان لوگوں کے ساتھ کیسے بات چیت کی جائے جو اب سے متفق نہیں ہے یہاں تک کہ ان لوگوں سے محبت اور برداشت کیسے کریں جو آپ سے نفرت کرتے ہیں اور آپ کے نقصان کی خواہش رکھتے ہیں زندگی کے ان شعبوں میں سے کون سا اب لاغو نہیں ہوتا اور بار بار تجربہ ہمیں سکھاتا ہے کہ بائبل کے اصول کام کرتے ہیں بکریوں کے چرواہوں کے مجموعے سے ہٹ کر آپ کو ہر شعبہ ہائے زندگی کے لوگ ملیں گے جنہوں نے بائبل کے الفاظ کو لکھا بادشاہ عام آدمی علماء، مزدور گورنر ماہی گیر یہاں تک کہ ایک ڈاکٹر اور ٹیکس لینے والا لیکن ان کے تمام الفاظ کو ہمیشہ کے لیے قلم بند کرنے کی ترغیب دینے والا تخلیق کا خدا تھا جس نے زندگی کو خود ڈیزائن کیا جو ہم سے محبت کرتا ہے جس کا کردار نیکی اور صحیح کی انتہا ہے اور جس نے اپنے بیٹے کو دنیا میں بھیجا تاکہ ہم زندگی پا سکیں اور یہ کہ ہمارے پاس یہ زیادہ کثرت سے ہو سچ کہوں تو روئے زمین پر بائبل سے زیادہ متعلقہ کوئی کتاب نہیں ہے اور اس سے بھی آگے جبکہ اس کے صفات ہزاروں سال پہلے لکھے گئے تھے اس کے الفاظ کو لکھوانے والا خدا وہی ہے جس نے ہمارے سامنے آنے والے دنوں کو اس سے بھی زیادہ واضح طور پر دیکھا جتنا کہ ہم ان کو اس کے بغیر دیکھ رہے ہیں. بائبل کے ابدی اور ہمیشہ زندہ رہنے والے مصنف کے طور پر وہ ساتھ چھیالیس میں اعلان کرتا ہے پہلی باتوں کو جو قدیم سے ہیں یاد کرو کہ میں خدا ہوں اور کوئی دوسرا نہیں میں خدا ہوں اور مجھ سا کوئی نہیں جو ابتدائی سے انجام کی خبر دیتا ہوں اور ایام قدیم سے وہ باتیں جو اب تک وقوع میں نہیں آئیں بتاتا ہوں اور کہتا ہوں کہ میری مسلحت قائم رہے گی اور میں اپنی مرضی بالکل پوری کروں گا جو مشرق سے اقاب یعنی اس شخص کو جو میرے ارادہ کو پورا کرے گا دور کے مب سے بلاتا ہوں میں ہی نے یہ کہا اور میں ہی اس کو وقوع میں لاؤں گا میں نے اس کا ارادہ کیا اور میں ہی اسے پورا کروں گا واقعی مستقبل ایک حقیقت کے طور پر پہلے سے ہی خدا کے ذہن میں ہے آج اور کل کے بارے میں اس کی سمجھ کے مقابلے میں ہم بہت پیچھے ہیں اسی لیے ہم یہاں ٹامروز ورڈ میں کہتے ہیں کہ ہمارا مقصد آپ کو بائبل کے صفحات کے ذریعے دنیا کو سمجھنے میں آپ کی مدد کرنا ہے کیونکہ بائبل پرنٹ میں خدا کا ذہن ہے اور یہ صرف اس کے الہامی صفحات کے اندر ہے کہ آپ دنیا کو حقیقی معنوں میں سمجھ سکیں گے بائبل کے اصول وعدے اور پیشین گوئیاں ان لوگوں کو جو ان کی روشنی میں زندگی گزارنا چاہتے ہیں جدید زندگی اور اس کو گزارنے حتیٰ کے زندگی کے مقصد کی زبردست سمجھ عطا کرتے ہیں اور یہ سمجھ آپ کو کہیں اور نہیں ملے گی تو یہ خیال کہ بائبل پرانی اور جدید زندگی سے متعلق نہیں ہے اگر کبھی کوئی ہوتا تو ایک احمقانہ افسانہ ہوتا جن خرافات کو ہم نے آج غلط ثابت کیا ہے اور ان جیسے بہت سے دوسرے خیالات خدا کے کلام کو بدنام کرنے کی کوشش کرنے والوں کے ذریعے پھیلتے ہیں بعض اوقات وہ ان لوگوں کے ذریعہ بے وقوفانہ طور پر پھیلتے ہیں جن کو بہتر طور پر جاننا چاہیے اور پھر ایسے لوگ بھی ہیں جو لائلمی میں کچھ دعوے کرتے ہیں وہ تحقیق کرنے اور خود سیکھنے کے لیے وقت نکالے بغیر صرف ان چیزوں کو دہرا رہے ہیں جو انہوں نے سنی ہے ایسے لوگ صدیوں سے ایسے دعوے کرتے رہے ہیں اور جیسا کہ انہوں نے زندگی کے کلام کو نظر انداز کرنے کے نتیجے میں منتشر زندگی گزاری اور پھر مر گئے جیسا کہ تمام آدمی کرتے ہیں بائبل نے ان سب کو شکست دی ہے اور اپنا وجود برقرار رکھا ہے ثابت قدم نہ بدلنے والا صدی کے بعد صدی نسل در نسل خدا کا کلام قائم رہتا ہے یسو مسیح نے ہمیں بتایا کہ اس کی تعلیمات جو بائبل میں درج ہیں ان کے تمام مخالفوں کو پیچھے چھوڑ دیں گی ایک بار پھر ہم دیکھتے ہیں کہ اس کا ودہ ہمارا انتظار کر رہا ہے جیسا کہ متی کے چوبیس باب اور میں آیت میں دو ہزار سالوں سے ہے آسمان اور زمین تل جائیں گے لیکن میرے الفاظ ہرگز نہیں تل گئے یہ ودہ مقدس کتاب کے صفحات میں تین بار بتایا گیا ہے یہ پچھلی بیس صدیوں سے سچ ہے یہ ہمیشہ کے لیے سچ رہے گا کیا آپ کسی ایسے کام کے بارے میں بتا سکتے ہیں جو بنی نا انسان نے کبھی تخلیق کیا ہو کیا کوئی اور کتاب موجود ہے جس کے الفاظ ابد تک قائم رہیں گے یا جس کے الفاظ ہمیں ابدیت سے جوڑ سکیں؟ اور اسی طرح کیا کوئی اور کتاب ہے جو اس لائق ہو کہ اسے جاننے اور سمجھنے کے لیے ہم اپنا وقت دے سکیں مجھے امید ہے کہ آج کا ایپیسوڈ آپ کو خدا کے کلام کو گہرائی سے دیکھنے اسے کھولنے اس کی نئے سرے سے تعریف کرنے اور اسے سمجھنے کی ترغیب دے گا کہ یہ کیا ہے کہ خالق کی طرف سے ایک تحفہ جو زندگی کے الفاظ کا حامل ہے دیکھنے کے لیے بہت شکریہ ہم سب یہاں ٹامروز ورڈ میں سخت محنت کرتے ہیں تاکہ آپ کو آپ کی بائبل کے صفحات کے ذریعے آپ کی دنیا کو صحیح معنوں میں سمجھنے میں مدد ملے اگر آپ مزید جاننا چاہتے ہیں تو براہ کرم بائبل حقیقت افسانہ کے لیے نیچے دیے گئے لنک پر کلک کریں اگر آپ نے اس سے لطف اٹھایا تو ہم امید کرتے ہیں کہ آپ سبسکرائب کریں گے اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ جب ہم مزید ویڈیوز بنائیں تو آپ کو مطلع کیا جائے بس گھنٹی پر کلک کریں بہت شکریہ